الله الله يا مريم الله يا مريم يا ريم الله يا مريم محبوب محمد مصطفى كلا سن رہے نا تو ہم تجھے لاڈ کر رہے زد بھی کر رہے لاڈ بھی کر رہے تیرے پاس نہ ہے تو کہاں جائے تجھے نہ منائے تو اور کہاں جائے اللہ میں ہم تجھے پیار کرتے ہیں لیکن ہم گناہ کر رہے ہم تیرے نبی سے پیار کرتے ہیں لیکن ہم گناہ کر رہے ہم جان بوجھ کے گناہ نہیں ہوتا ہو جاتا ہے پھر ہم پشمان بھی ہوتے ہیں الگ بیٹھ کے آنسو بھی بہاتے ہیں تجھے راضی کرنے کی منت بھی کرتے ہیں میرے مولا آج کروڑوں انسان کے آنسو بہا رہی ہیں آج کروڑوں فریادیں تیرے عرش کو ہلا رہی ہیں آج مان جا یار مان جا میرے رب مان جا میرے اللہ